अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, ये तस्वीर देखिए, जरा गौर से देखिए। हाथों में हाथ डाले हुए इस तस्वीर ने तमाम ताकतवर और फैसला साज हलकों को चकरा के रख दिया है और नींदें हराम करके रख दी है। इस तस्वीर ने, ये दो बहादुर लीडर्स की तस्वीर है और इस तस्वीर ने सारा मंजरनामा बदल दिया है। ये तस्वीर है दोस्तों इमरान खान साहब और अल्लामा नासिर अब्बास जाफरी साहब की। और इस तस्वीर के बाद जो है अब बड़े बड़ों के होश उड़ गए हैं और एक बहुत बड़ा इत्तेहाद हुआ है। इत्तेहाद की खबर तो आपको मिल चुकी होगी मेन स्ट्रीम मीडिया से, लेकिन असल खबर आपको कोई नहीं बताएगा। उसकी जानिब बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक बात जरूर कहना चाहूंगा। ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, इसका मकसद इस वक्त सिर्फ प्रोपेगेंडा करना है, झूठ फैलाना है, प्लांटेड खबरें देना है। आप अच्छी तरह से जानते हैं। दूसरी जानिब ये वारदातिये अपने काम में लगे हुए हैं, बारीक वारदातें डालने में लगे हुए हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं। और अगर आपका साथ रहा इसी तरह तो हम इंशाल्लाह मिलके इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को यहां पर एक्सपोज करते रहेंगे, आपके साथ शेयर करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मौसूल होती रहे। दोस्तों, बड़ा अपसेट हुआ है और एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इससे मुतालिक मैं तो आपको आज से कोई 15-20 रोज पहले जो है ये खबर दे चुका था और बड़े दावे के साथ दे चुका था, लेकिन मैंने साथ में आपको यह भी बताया था कि जनाब ये खबर यूं है, लेकिन ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मुआहिदा हो चुका है, लेकिन चूंकि कुछ मसलियत है, मसलियत भी मैंने आपको बताई थी कि इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी अनाउंस नहीं कर रही, लेकिन एक दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरप्राइज जरूर देगी और आज वो सरप्राइज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दे दिया है। अल्लामा नासिर अब्बास जाफरी साहब हैं, ये खुद एक सियासी लीडर हैं, इनकी अपनी सियासी जमात है और इनकी जमात का नाम है मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन। ये जमात इनकी जमात का नाम है और इन्होंने इमरान खान साहब से इलेक्शन से एक दिन पहले मुलाकात की थी अडियाला जेल में हाई कोर्ट के परमिशन के साथ। और उस मुलाकात में तय हुआ था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतने के बाद जो है वो इसमें शामिल हो जाएगी। सारा जो पेपर वर्क था, जो एफिडेविट थे, जो कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह थे, वो सारे इलेक्शन से पहले हो चुके थे और जो कैंडिडेट्स हैं उनको पाबंद किया जा चुका था कानूनी और अखलाकी तौर पर। तो जनाब अब आज बड़ा धमाका हुआ है। इमरान खान साहब ने अडियाला जेल में अपने वकला से जब मुलाकात की है तो एक तो अली अमीन गंडापुर साहब को केपीके का वजीर आला नामजद कर दिया है। उन्होंने कहा कि केपीके में मेरा जो सिपाही है, मेरा जो टाइगर है, वो अली अमीन गंडापुर है। और जहां तक बात है बाकी विफाक की, सूबों की और हुकूमत बनाने की, तो उसके लिए भी इमरान खान साहब ने बहरहाल अपना बिलाखिर जो है वो कार्ड चल दिया है और वो ये कि उन्होंने कहा है कि MWM जो है उसके साथ हम इत्तेहाद करने जा रहे हैं और उसके निशान पर जो है वो हम अपने कैंडिडेट्स को उसके झंडे तले जमा करेंगे। ये वक्त की ज़रूरत है जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी रहनुमा हैं, जितने भी विनिंग कैंडिडेट्स हैं, सब ने लब्बैक कहा है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स MWM में शामिल होने के लिए तैयार हो गए हैं। और आज ही मुमकिन है कि ये सारे लोग जो हैं ये इसमें शामिल हो जाएंगे। अच्छा, होगा क्या जब ये शामिल हो जाएंगे? तो इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजबूत नहीं होगी, बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी और इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पोजीशन में आ जाएगी कि वो फाइट कर सके। फाइटर तो वो हमेशा से है, लेकिन अब इस पोजीशन में आ जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि वो हुकूमत भी बना सके। अब जनाब जब ये इनमें शामिल हो जाएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पॉसिबल है कि कुछ रिजर्व सीटें भी मिल जाएं, लेकिन रिजर्व सीटें भी मिल सकती हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब जो है अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत लेना नहीं चाहती। अब ना नून लीग लेना चाहती है, ना पीपल्स पार्टी लेना चाहती है। तो इनको हुकूमत दिलाने वाले जो हैं वो इस वक्त बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं और ये इत्तेहाद बनने के बाद PTI मजीद मजबूत तर हो गई है और इस डेवलपमेंट ने ताकतवरों को चकरा के रख दिया है कि हमने तो इमरान खान साहब को
توڑنے کی پوری کوشش کر لی تھی. ہم نے کوشش کی کہ یہ انڈیپینڈنٹ رہیں اور کسی جماعت کے ساتھ نہ مل سکے یا ان کو اپنا سمبل نہ مل سکے، اس طرح سے ان کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ ویسٹ ہو جائیں. تو اب اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں بھی مل جائیں گی. اس کے ساتھ ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف نے جماعت اسلامی کے ساتھ بھی الحاق کر لیا ہے اور اتحاد کر لیا ہے کے پی کے میں. تو کے پی کے میں ویسے 2/3 میجورٹی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، لیکن اس اتحاد کے بعد جو ہے پاکستان تحریک انصاف مزید مضبوط تر ہو جائے گی کے پی کے میں. اچھا، تو کے پی کے میں حکومت بنانے جا رہی ہے، وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا گیا ہے کے پی کے میں. اب پاکستان تحریک انصاف یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہم اب وفاق میں بھی حکومت بنانے کے جو ہے وہ پوزیشن میں آ چکے ہیں اور ہم وفاق میں بھی حکومت بنا سکتے ہیں یا بنائیں گے. اور اس حوالے سے جو حتمی فیصلہ ہے وہ جیسے آئے گا وہ بھی اپڈیٹ کریں گے. لیکن اس سے پہلے علامہ صاحب اس بارے میں کیا کہتے ہیں، کتنے ریلائبل ہیں. سب سے بڑا سوال تو یہ ہے نا، کتنے ریلائبل ہیں. اور یہ سوال اٹھ رہا تھا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف MWM کے ساتھ شامل ہوتی ہے تو پھر جو امپورٹنٹ عہدہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے پارلیمانی جو سیکٹری ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو پارلیمانی نمائندہ ہوتا ہے، پارلیمانی لیڈر ہوتا ہے تو کسی بھی جماعت کی جانب سے، تو وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کیونکہ اسی کے آرڈر کے تحت جو ہے وہ کسی کو ووٹ دیا جاتا ہے یا نہیں دیا جاتا. تو یہ کنسرن تھا کہ کہیں MWM وہ جو عہدہ ہے تو وہ اپنے پاس نہ رکھ لیں. تو جناب اس حوالے سے علامہ راجہ ناصر عباس جو جعفری صاحب ہیں، انہوں نے اس حوالے سے بڑا کلیئر کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں جی پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ کامیاب اراکین اسمبلی کی مجلس وحدت المسلمین میں شمولیت کے فیصلے پر خوش آمدید کہتے ہیں. اور انہوں نے فرمایا کہ مجلس وحدت المسلمین عمران خان کی اپنی جماعت ہے اور وہ اس جماعت کے حوالے سے جو چاہے فیصلہ کر سکتے ہیں. ہم اسے بلا مشروط یعنی بغیر کسی شرط کے اور من و ان قبول کریں گے. من و ان کا مطلب ہے کہ جیسا عمران خان کہیں گے ویسے ہم قبول کریں گے بغیر کسی شرط کے. اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا روز اول سے یہ موقف بھی رہا ہے اور ہم نے اپنے عمل اور کردار سے بھی یہ ثابت کیا ہے کہ ہم کسی جماعت پر بوجھ نہیں بنتے بلکہ مشکل وقت میں با وفا دوست بن کر نبھاتے ہیں. نو ڈاؤٹ علامہ صاحب نے جناب نبھائی ہے واقعی. وہ کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہمارا اتحاد آزاد خارجہ پالیسی، داخلی خود مختاری، سرحدوں کے تحفظ، عالمی طاقتوں کی غلامی کے سے انکار، مسلم ممالک سے برادرانہ تعلقات اور گلگت بلتستان میں جو ہے وہ اس کے آئینی حقوق کے حصول کے لیے بیانیے کی بنیاد پر جو خون کے آخری قطرے تک قائم رہے گا. عمران خان کی قیادت میں پوری قوم مل کر وطن عزیز کو ایک آزاد، خود مختار اور باوقار ریاست بنانے میں بھرپور کردار ادا کرے گی. یہ علامہ ناصر عباس صاحب MWM کے جو چیئرمین ہیں ان کا ٹویٹ تھا. اور اس سے پہلے بھی آثار بتا رہے تھے. لاسٹ ٹائم ان کی ایک میں نے ویڈیو دیکھی جس میں کروما پہ ویڈیو تھی، پیچھے بیک گراؤنڈ پر پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے تھے اور اس کارنر پر یہاں پر جو ہے وہ تحریک انصاف کا لوگو تھا اور اس کارنر پر یوں MWM کا لوگو تھا. اور جناب وہ تصویر بڑی وائرل ہوئی تھی اور اس تصویر کے مطابق جو ہے اس وقت بھی جو ہے وہ اخذ کیا جا سکتا تھا کہ یہ MWM جو ہے اس کا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ الحاق ہو گیا ہے. ویسے تو اس وقت بھی بات ہو گئی تھی جب اختر اقبال ڈار صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو پاکستان تحریک انصاف حقیقی تھی، غالباً حقیقی نظریاتی، پاکستان تحریک انصاف نظریاتی، اس کے جو چیئرمین تھے، جب ان کے ساتھ اتحاد ہوا تھا تب بھی یہ آپشن موجود تھا اور یہ زیادہ ریلائبل آپشن تھا. اور خان صاحب نے تب بھی اسی کا کہا تھا، لیکن پھر کچھ وکلا کی، کچھ رہنماؤں کی یہ سجیشن تھی، یہ ریکمنڈیشن تھی کہ وہ حقیقی جو ہے وہ بہتر ہے. ان کو یہ لگا تھا کہ شاید وہ حقیقی ہوگی تو بلے سے بلے باز ہوگا تو نشان سملر ہوگا تو کچھ فائدہ ہو. لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ نشان تو الٹیمیٹلی عمران خان ہے اور وہ ثابت بھی ہوا الیکشن میں کہ نشان الٹیمیٹلی عمران خان ہے اور عمران خان نے بھی ثابت کر دیا. خیر بالآخر اب جو ہے یہ اتحاد بن چکا ہے اور یہ اس اتحاد جو ہے یہ بڑا خطرناک اس حیثیت سے ہے کہ اس کے بعد جو ہے پاکستان تحریک انصاف
یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہم پنجاب میں بھی ایک مضبوط جماعت بن کے ابھرے ہیں اور اب مضبوط جماعت بن چکے ہیں, ہماری اکثریت ہو چکی ہے اور ہماری سیٹیں پوری ہو چکی ہیں پنجاب میں حکومت بنانے کی. نون لیگ یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہماری سیٹیں پوری ہو چکی ہیں. نون لیگ کی خواہش ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کو بنایا جائے, جبکہ تحریک انصاف کلیم کرتی ہے کہ سیٹیں تو ہماری پوری ہو چکی ہیں اور اگر پوری ہوتی ہیں تو تحریک انصاف کے جو سیوٹیبل کینڈیڈیٹ کا نام سامنے آ رہا ہے, جس پر اس وقت تک تقریباً سبھی لوگ اتفاق کر چکے ہیں, وہ ہے میاں اسلم اقبال صاحب. یہ سجیشنز آ رہی ہیں, ریکمنڈیشنز ہیں کہ میاں اسلم اقبال صاحب کو وزیر اعلیٰ جو ہے وہ پنجاب نامزد کیا جائے, بنایا جائے. بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ آگے چل کے کیا ہوتا ہے. گیم انتہائی انٹرسٹنگ مرحلے میں داخل ہو چکی ہے اور کل تک انشاءاللہ جو ہے یا شام تک دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. یہ آنے والے چند گھنٹے انتہائی امپورٹنٹ ہیں, ان میں بڑی ڈیولپمنٹس ہوں گی اور وہ آپ کے ساتھ ہم انشاءاللہ شیئر کرتے رہیں گے. آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے, چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.